अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी, आज का जो हमारा टॉपिक है इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज जो हम जिस पर बात करने वाले हैं, जिस मौजू पर, वो हम बात करने वाले हैं यंगस्टर्स के बारे में। क्योंकि आजकल के जो हमारे यंगस्टर्स हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा दीन से दूर हैं। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? मतलब वो ये सोचते हैं कि अगर इंसान कामयाब है तो उसको, इंसान कामयाब होने के लिए उसको इस्लाम पे चलना ही नहीं, क्योंकि अगर वो इस्लाम पे चलना स्टार्ट हो गया तो वो और सब चीजें नहीं कर पाएगा। तो आपको क्या लगता है कि वो कर सकता है दोनों चीजों को साथ में या फिर नहीं? काफ़ी लोगों से मैंने ये सुना है, लोग कहते हैं कि दीन प्रैक्टिकल नहीं है। दीन इंसान को बेवकूफ़ बनाता है, दीन इंसान को बहुत पीछे ले जाता है, बैकवर्ड ले जाता है, काफ़ी बैकवर्ड। लेकिन ये चीज़ क्या है, काफ़ी ज़्यादा गलत है। आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बहुत गलत सोच रखा है दीन के लिए, क्योंकि दीन तो वो है जो बंदे को फ्रीडम देता है। आपके पास फ्रीडम है कि आप अच्छा बुरा दोनों कर सकते हो। आप पर किसी ने ज़बरदस्ती, ये किसी ने आपको गन पॉइंट पे ये नहीं कहा कि इस्लाम कबूल करो, चॉइस दी है आपके पास। तो आपको कैसे लग सकता है कि दीन जो है इंसान को बैकवर्ड ले जाता है? अब क्या है असल मीन्स, कामयाबी का असल मीन है फॉलो योर गोल्स एंड फॉलो योर ड्रीम्स। हर एक इंसान कामयाबी पाना चाहता है, तो वो कैसे पाए? मतलब अपने आप के लिए गोल की डेफिनेशन क्या हो सकती है? गोल की अच्छी डेफिनेशन ये होनी चाहिए कि आदमी पहले खुद अच्छा हो। एक अच्छा इंसान अपना किरदार खुद बनाता है। अगर हम अच्छे हैं तो सामने वाला अच्छा है, और किसी के बुरे होने की अलामत अगर हम देखें तो अगर आप किसी की बुराई कर रहे हो तो आप बुरे हो, वो बुरा नहीं है, आप खुद बुरे हो, क्योंकि आप अपने नफ्स को ज़ाया कर रहे हो, आप अपने नफ्स को बिल्कुल बर्बाद कर रहे हो, गंदा कर रहे हो, नापाक कर रहे हो किसी के बारे में बुराई करके। तो अकॉर्डिंग टू मी, अगर आप लोग कामयाबी पाना चाहते हो तो अपने ड्रीम्स को, अपने गोल्स को फॉलो करने के लिए आपको अपनी थिंकिंग को पॉजिटिव करना पड़ेगा कि आप क्या गोल रखते हैं। एक जानी औरत है, उसका क्या गोल है? वो जिना करती है, वेश्या है। एक चोर है, रात भर चोरी करता है, उसका कोई गोल तो नहीं है लेकिन फिर भी करता है। तो हर इंसान का गोल है। अब मान लो कि हम अपने दीन पे चलना चाहते हैं, तो हम तालिबे इल्म हैं, हमारा गोल क्या है? अल्लाह ताला को राज़ी करना। अगर मेरा जो रीज़न ये होता कि भाई मेरा इंटेंशन दुनिया राज़ी करना है, तो मेरा ये तमाम काम जो है क्या है? सब ज़ाया। हम इसकी जगह कुछ और कर रहे होते, हम कुछ और ही कर रहे होते, और अल्लाह ताला के लिए नहीं, हम यूथ को दिखाने के लिए, उनको इम्प्रेस करने के लिए आज हम भी मुजरा कर रहे होते। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हम सभी को दुनिया की हकीकत से वाकिफ़ करा दिया। कामयाब आपके हवाले से क्या है? कामयाबी देखी जाए तो दीन असल कामयाबी है। अगर आपके पास दीन है तो ये दीन का जो रिलीजन है हमारा, ये क्या है कि बंदे को यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेजेस, हर जगह पे कामयाबी देगा। जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, काफ़िर लोग उन्हें देखकर कलमा पढ़ लिया करते थे, बिकॉज ऑफ उनके अखलाक कितने बेहतरीन थे। 70 दफ़ा वो लोगों को दीन की दावत दिया करते थे। उनको कितनी मायूसी मिलती थी, लेकिन फिर भी वो अपने काम से रुके नहीं। सो एज़ यूजुअल, अगर आप कहीं जॉब करने के लिए जाते हैं, अपना इंटरव्यू देने जाते हैं, तो कोई आपसे ये नहीं पूछता आप कितने पढ़े लिखे हैं, आपसे पूछते हैं एक्सपीरियंस। आपका अखलाक देखा जाता है कि आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स कितनी है आपके पास। लेकिन इंसान क्या है, ये सोचता है कि भाई डिग्री काम आएगी। डिग्री कोई नहीं पूछता। 70% जो पूछी जाती है वो है आपकी स्किल्स, कि आप क्या, आपके अंदर क्या चीज़ है। क्योंकि अगर एक लड़की को भी अगर रिसेप्शनिस्ट पे बिठाया जाता है, लड़के को भी तो बैठा सकते हैं, बट लड़की को क्यों? क्योंकि लड़की क्या करती है? अट्रैक्ट करती है, उसकी ज़बान में मिठास होती है। लोग मुतासिर किससे होते हैं? मिठास से। हर इंसान क्या उम्मीद करता है? मीठा बोल। तो मीठा बोल दिलों का जो जंग है उसको साफ करता है। जुबान पे कंट्रोल करो, ज़बान पे कंट्रोल करो। आपका दीन आपको यही सिखाता है। तो एक जुमला है कि आप किसी इंसान को इबादतगार पाओ, तो ये इबादतगार का उसका ये अलामत नहीं है कि आप ये देखो कि वो कितनी नमाज़ पढ़ता है, आप ये देखो कि उसका अखलाक आपके लिए क्या है। आपका जो दीन है वो आपका अखलाक है। अगर आपका दीन आपको चेंज करता है, आपको बदलता है, आपको फिजिकली स्ट्रॉन्ग करता है, प्रैक्टिकली आप शो करते हो कि मैं किस तरीके से अपना जो रवैया है दूसरों के आगे रखती हूँ, तो वो चीज़ ज़्यादा मैटर करती है। भले ही मेरे पास कितना इल्म हो, लेकिन अगर मैं ज़बान की ख़राब हूँ तो मेरे इल्म का कोई फ़ायदा नहीं। इससे बेहतरीन है कि वो अनपढ़ इंसान जो अगर उसको कोई उससे पानी भी मांगे प्यास के लिए तो वो पानी दे दे। इससे लाख गुना अच्छा इंसान वो है जो किसी बूढ़े को देखकर जगह दे दे। वरना कितने पढ़े लिखे लोग ऐसे मेट्रो वगैरह बसेस में बैठे रहते हैं जो जगह तक नहीं देते बूढ़े इंसान को, कि भाई तुम्हारे अंदर क्या गैरत है कि तुम सामने वाले के लिए इजी क्रिएट नहीं कर रहे। आप रेस्टोरेंट वगैरह में जाते हो, जो वेटर होते हैं आपने देखा होगा कि लोग उनके साथ बड़ा गंदा रवैया रखते हैं। ए इधर आ, ज़रा ये लेकर आ,
زبان نہیں، زبان نہیں، وہ کیا، وہ یہ مٹھاس نہیں ہے زبان میں. وہ کوئی نوکر تھوڑی ہے، مجبوری میں وہ اپنا بیچارہ اپنے گھر والوں کے لیے کما رہا ہے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ کیسے ہیں، آپ کے بچے کیسے ہیں، آپ کا گھر کیسے چل رہا ہے. اس کے اندر ایک چیز پیدا ہوگی آپ کے لیے، ایک نرمی، کہ بھائی یہاں پر 100 کروڑ 100-200 آدمی آتے ہیں، بیسیکلی اخلاق ضروری ہے. کوئی اس سے نہیں پوچھتا، کیونکہ کوئی انسان اگر محنت کر بھی رہا ہے تو اس کو کوئی اپریشیٹ بھی نہیں کرتا. آپ اگر اپریشیٹ کرو کہ آج آپ نے کھانا کافی اچھا بنایا، اس انسان کا دن بن جائے گا کہ چلو میرا جو بھی ہوگا تاکہ اور کہ میری محنت رنگ لائی، کہ جس کے لیے ہم نے بنایا وہ خوش ہو گیا. بچوں کے لیے آپ ٹوائز وغیرہ خریدتے ہیں تو بچہ کیا چاہتا ہے کہ بس اس کے جو والد ہے اس کے ٹوائز لائیں، تو ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ بس یہ خوش ہو گیا، پیسے وصول ہو گئے. تو ہم چاہتے ہیں کہ سامنے والا ہم سے خوشی فیل کرے، اچھا محسوس کرے، ہم اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں. تو مین چیز یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو نکھارو، کمیونیکیشن سکلز اچھی کرو تاکہ آپ کے اخلاق اچھے ہوں، اور اخلاق اچھے ہوں گے تو سب خوش ہیں، سب راضی ہیں، اللہ بھی راضی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دنیا میں قرآن کو بھیجا تاکہ آپ اپنی زندگی گزارنے کا طریقہ کیوں قرآن بھیجا سے آپ کے سیکھ حساب سکتے سے ہو. اللہ نے قرآن دیکھو کیوں بھیجا؟ قرآن سے پہلے انسان جہالت کے دور میں تھا. اب جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نہیں آتی تھی تو کافی لوگ جاہل تھے، کتنے سارے بتوں کی پوجا کرتے تھے. لیکن جب وحی آنا سٹارٹ ہوا، قرآن نے کیا بولا کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ تعالیٰ کی، بے شک اور تمام عبادتیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کے لیے. بے شک. تو تمہیں صرف اللہ کی اطاعت کرنی ہے. تو مین چیز یہی ہے کہ قرآن ہمیں زندگی گزارنے کا فلسفہ سمجھاتا ہے، دا وے آف لائف. کس کے پرپس سے؟ ڈیوائن کے پرپس سے، کہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے، ہمیں اس کے نظریے سے اپنے آپ کو ڈھالنا ہے. اب مان لو ایک ہسبینڈ وائف کا جو ریلیشن ہے، اگر بیوی ہسبینڈ کی بات نہ مانے تو وہ اس کی دل میں جگہ بنا سکتی ہے؟ وہ اس سے کبھی خوشی نہیں ہو سکتا، نہ فزیکلی نہ مینٹلی، نہ وہ اس کو کبھی سکون بن سکتی. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو، جناتوں کو پیدا کیا ہے. اب تمہارے پاس آپشن ہے نا کہ تم کچھ بھی کر سکتے ہو، لیکن جو طریقے سے جینا چاہے وہ قرآن پڑھ سکتا ہے. تو قرآن ناول تو نہیں ہے کہ آپ صرف قرآن پڑھو، ریڈ کرو. قرآن ہے سمجھنے کی، کہ اس کو سمجھو. بہترین زندگی جینے کا بالکل مقصد بالکل بتاتا ہے، اور بتاتے ہیں کہ ہم بہترین زندگی کیسے جی سکتے ہیں. اللہ نے بتا دیا کلیئرلی کہ قرآن زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. اس کو آپ اگر ون ورڈ میں کہو تو وہ ہے ہدایت. قرآن کو اگر ہم ایکچوئل سینس میں بولیں تو قرآن ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے، پرہیزگار لوگوں کے لیے. سورہ البقرہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ذالک الکتاب، یہ کیا ہے کہ یہ جو کتاب ہے، دیر از نو ڈاؤٹ یہ اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہے. ھدی للمتقین، متقی لوگوں کے لیے یہ نصیحت ہے. لیکن کون متقی لوگ؟ کیونکہ دنیا میں تو ہر طرح کا مسلمان ہے، گناہ بھی کرتا ہے، چوری بھی کرتا ہے، شراب بھی پیتا ہے، مسلمان بھی ہے، نماز بھی نہیں پڑھتا. اب اس کے اندر کچھ صلاحیتیں ہونی چاہیے، کچھ شرطیں رکھی ہیں کہ وہ اس کے اندر دیکھنے کی شمتا ہونی چاہیے. کیا دیکھنے کی؟ اگر آپ کے ساتھ کوئی اچھی چیز کر رہا ہے تو آپ کے اندر کچھ چیز ہونی چاہیے نا کہ آپ اس کو اپریشیٹ کرو. اگر ہم لوگ ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ یہ بھی سوچ سکتی ہو کہ ابھی مجھے ہدایت نہیں ملی، آپ یہ بھی سوچ سکتی ہو کہ ابھی میں ہدایت مانگنے ہی نہیں گئی، جب جاؤں گی تب ملے گی. تو بندے نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ مجھے ہدایت دے، تو اللہ تعالیٰ نے بندے کی دعا قبول کی، اور یہ بھی کہا کہ میں تجھے تیری دعا قبول نہیں، میں تجھے زندگی گزارنے کا طریقہ بھی سمجھاتا ہوں، اور وہ طریقہ ہے آپ کا قرآن. اب اللہ قرآن میں کیا فرماتا ہے؟ لقد خلقنا الانسان فی قبد، ہم نے انسان کو کوشش میں پیدا کیا ہے. آپ کوشش تو کرو. آپ مان لو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے تو آپ نے کوشش کی تھی کہ مجھے ہدایت ملنی چاہیے، آپ نے 1 اسٹیپ لیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے 10 اسٹیپس لیے. اس طرح کام نہیں چلتا کہ ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے اپنی بات کہیں کہ جی بھائی ہدایت ملی جائے گی، جب اللہ بلائے گا تو جب بلا ہی لے گا. ایسے نہیں ہوگا، کوشش کرنی پڑے گی. اس کے لیے ہمیں ڈفرینٹ ایٹریبیوٹ سیکھنے پڑیں گے. اللہ تعالیٰ سے کس طرح ہمیں مانگا جاتا ہے، کس طرح کی وہ رحمان ہے، رحیم ہے، وہ دینے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے سوا ہمیں کوئی نہیں دے سکتا. بے شک اللہ بہت بڑا غفور الرحیم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہ قرآن اتار دیا ہے، وہ میکینزم جو ہمارے پاس آ چکا ہے. تو اس سے آپ نصیحت حاصل کرو اور دوسروں کو فارورڈ کرو، تاکہ سامنے والا جو جاہل ہے اس انسان کو وہ چیز نصیحت مل جائے، وہ علم مل جائے، تاکہ وہ اپنے علم کی کیفیت کو حاصل کرے اور اپنی زندگی کو صفت صفات پر لے آئے. آمین. اور ویسے بھی جنت میں ہمیشہ ایمان والے ہی داخل ہوں گے. تو جس کے اندر ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ میں ان کو جنت میں داخل کروں گا. تو مین چیز تو یہی ہے نا، شرط یہ ہے کہ آپ کے اندر ایمان ہو. آج لوگ اپنے ایمان کو بالکل برباد کر رہے ہیں گناہوں کی کنسسٹنسی کی وجہ سے. تو میرے حساب سے ان کو سمجھ آیا ہوگا، بہت اچھی طرح سمجھ آیا بے شک. ہوگا. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ شورلی وی ول ٹیسٹ یو، ہم آپ کا امتحان دنیا میں ضرور لیں گے،
with wealth, with hunger, بھوک سے, پیاس سے, جان سے, مال سے, کہ ہم آپ کو بھوک سے آزمائیں گے, ہم آپ کو آپ کے مال سے آزمائیں گے, آپ کی بیوی سے, آپ کے بچوں سے, سب سے آزمائیں گے. تو بتاؤ اب یہ کیا ہے؟ تقدیر. اسے کہتے ہیں تقدیر کی اگر ہمارے اندر ایمان آ گیا تو اللہ ہمیں ضرور آزمائے گا. تقدیر پہ راضی رہو. کہ بھوک سے بھی آزمائے گا. ہمارے گھر میں 40 دن کھانا بھی نہیں بن سکتا, نہیں بھی ہوگا کھانا, بھوک سے بھی ہمیں زندگی گزارنی پڑے گی, لیکن ناشکری نہیں کرنی. سیکنڈ چیز کہ اللہ مال سے بھی آزمائے گا. 10-20 لاکھ کا ہمارا لاس ہو جاتا ہے, آزماتا ہے اللہ تعالیٰ. یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ تو نے ہمارے ساتھ کیوں کیا, ہم نے تیرا کیا بگاڑا. کوشچن نہیں کرنا اللہ سے, یہ آپ کا صبر کیا ہے, پھر خراب ہو جائے گا. تو مومنین کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وہ لوگ صبر کرنے والے ہو, صابرین, جو بنا حساب کتاب کی جنت میں داخل ہوں گے. میرے حساب سے ان کو آج کی یوتھ جنریشن کو کچھ سمجھ آیا ہوگا. ہمیں تیار رہنا چاہیے, اپنے آپ کو تیار کرو بالکل, کہ ہم اپنے آنے والی جو ہماری دنیا ہے اس کے لیے ہم اپنے آپ کو پریپیئر کر سکیں. کیونکہ ہم اچھے تو نسل اچھی. بے شک ہماری جو میجورٹی ہے وہ کلیپس ہو جاتی ہے, ہم بار بار اٹھتے ہیں پھر دین پر گر جاتے ہیں, پھر اٹھتے ہیں پھر گر جاتے ہیں. تو دیکھو یہ اپ اینڈ ڈاؤن چلتا رہے گا, لیکن کوشش کرنا مت بھولنا کہ اگر تھک جاؤ تو آرام کرو, لیکن کوشش نہیں رکنی چاہیے. کوشش نہیں ہارنی. بالکل. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. مجھے بھی بہت اچھے سے سمجھ آیا ہے, آپ کو بھی سمجھ آیا ہوگا. ایسے ہم آگے آپ کے اور ڈاؤٹ کلیئر کریں گے. جب تک کے لیے آپ اپنے جو کوشچن ہے کمنٹ باکس میں ڈالیں, اور لائک شیئر کمنٹ شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. جب تک کہ اللہ حافظ.